سورہ آل عمران کا آغاز ہوگا. تیسرے پارے کا یہ نواں رکوع ہے. سورہ آل عمران قرآن مجید فرقان حمید کی ترتیب کے اعتبار سے اس کا نمبر 3 ہے اور نزول کے اعتبار سے اس کا نمبر 89 ہے. یہ مدنی سورت ہے, یعنی ہجرت کے بعد اس کا نزول ہوا ہے. اس میں 200 آیتیں اور 20 رکوع ہیں. اس سورہ مبارکہ کا شان نزول اس طرح ہے کہ دنیا عیسائیت میں سے 60 وہ افراد کہ جو دنیا عیسائیت میں سردار سمجھے جاتے تھے, وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے. یہ نجران کا وقت تھا. اس وقت نجران دنیا عیسائیت کا مرکز تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہو کر ان عیسائیوں نے مناظرہ کیا تو ان کے جواب میں سورہ آل عمران کی تقریباً 80 آیتیں نازل ہوئیں. آل عمران کا ترجمہ ہے عمران کی اولاد, اور عمران حضرت مریم کے والد ہیں. آل عمران سے مراد عمران کی اولاد میں حضرت مریم ہیں, اور پھر حضرت مریم کے بیٹے اللہ تعالی کے مبارک رسول حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو بہت زیادہ مہربان نہایت رحم کرنے والا. الف لام میم حروف مقطعات ہیں جن کے معنی اللہ تعالی جانتا ہے, اور اللہ کی عطا سے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم جانتے ہیں. اللہ لا الہ الا ہو, اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. الحی ہمیشہ ہمیشہ سے زندہ ہے, ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہے گا. القیوم تمام کی زندگیوں کو قائم کرنے والا ہے. نزلہ اللہ نے نازل کیا. علیک الکتاب آپ پر اس کتاب کو, بالحق حق کے ساتھ, مصدقا لما بین یدیہ یہ کتاب پچھلی کتابوں کی تصدیق کرنے والی ہے. وانزل التوراۃ والانجیل اور اللہ نے توریت اور انجیل کو نازل فرمایا. من قبل قرآن پاک سے پہلے, ہدل للناس لوگوں کی ہدایت کے لیے. وانزل الفرقان اور اللہ نے فرقان کو نازل فرمایا. فرقان اس چیز کو کہتے ہیں جو حق اور باطل میں فرق کر دے. فرقان فرق کرنے والی, حق اور باطل میں فرق کرنے والی چیز سے مراد انبیاء علیہم السلام کے معجزات ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کئی معجزات ہیں. اگر آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معجزات کی تفصیل پڑھنا چاہیں تو امام جلال الدین سیوطی الشافعی علیہ رحمہ کی کتاب الخصائص الکبریٰ, اس کا اردو ترجمہ بھی ملتا ہے, جس میں آپ نے حضور کے معجزات کو جمع فرمایا. ان الذین کفروا بے شک وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا, بآیات اللہ اللہ کی آیتوں کے ساتھ, لہم عذاب شدید ان کے لیے شدید عذاب ہے. اللہ عزیز ذو انتقام اور اللہ عزیز ہے غالب ہے, وہ جو چاہے کر سکتا ہے. ذو انتقام بدلہ لینے والا ہے, وہ اگر عذاب دینا چاہے دنیا کی کوئی طاقت اس کی گرفت اور عذاب سے نہیں بچا سکتی. ان اللہ لا یخفا علیہ شیء فی الارض بے شک زمین میں کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. ولا فی السماء اور آسمان میں کوئی چیز اللہ پر پوشیدہ نہیں. هو الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء وہی ذات ہے جس نے ماؤں کے پیٹ میں تمہاری صورتیں بنائی. کیف یشاء جیسا اس نے چاہا. اللہ تعالی کی شان, کسی کو گورا بنایا کسی کو کالا بنایا. اب تو سائنس اس بات کو ماننے لگی ہے
اور وہ ریسرچ کر کے اس بات کو ثابت کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پہلے لوگوں میں مشہور تھا کہ ایک شکل کے کئی لوگ ہوتے ہیں، اب تو سائنس یہ کہتی ہے کہ دنیا میں کسی انسان کی شکل دوسرے انسان کی کاپی نہیں ہے، ہر ایک کی شکل میں فرق ہے. ہاں مشابہت ہو سکتی ہے، شکل ملتی جلتی ہو سکتی ہے، لیکن فرق ضرور ہے. کبھی آپ نے غور کیا کہ دو آنکھیں ہیں، دو کان ہیں، دو ہونٹ ہیں، یعنی چہرے کے اعضا وہی ہیں، مگر آپ ذرا غور تو کریں، اللہ تعالی کا احسان اور کرم دیکھیں، سب کی شکلیں الگ الگ بنائی ہیں. اگر سب کی شکلیں ایک ہوتی ہیں تو کتنا مشکل ہوتا. اور پھر یہ تو شکل کا معاملہ ہے، آج کل سائنسدان اس بات پر متفق ہیں کہ انگلیوں کے جو پرنٹ ہیں، فنگر پرنٹ، اللہ تعالی کی شان، کسی شخص کی انگلی کا نشان دوسرے شخص کی انگلی کے نشان سے نہیں ملتا. اب تو ایئرپورٹ پر کمپیوٹر کے سامنے آنکھ رکھی جاتی ہے اور وہ ریکارڈ کر لیتے ہیں آنکھ کے اندر پائے جانے والے خانے اور اس کے رنگ. اور اس پر سائنسی تحقیق ہوئی اور یہ کہا گیا کہ ہر انسان کی آنکھ کے اندر جس طرح کے رنگ پائے جاتے ہیں اور جس طرح کے کھانے پائے جاتے ہیں، ہر انسان کی آنکھ دوسرے انسان کی آنکھ سے مختلف ہے. اور یہ آنکھ اور یہ فنگر پرنٹ تو بڑی بات ہے. ہمارا خون کا ایک قطرہ وہ گرتا ہے، اس میں سینکڑوں سیلز ہوتے ہیں، خلیے ہوتے ہیں. ایک خون کے قطرے میں سینکڑوں سیلز ہیں، تو ایک سیل کے اندر ڈی این اے ہے. اور آج دنیا اس پر متفق ہے، اللہ تعالی کی شان ہے، ہر انسان کے سیل میں پایا جانے والا ڈی این اے دوسرے شخص سے مختلف ہے. یہاں تک کہ اگر لاش کے ٹکڑے ٹکڑے ہو جائے اور وہ ریزہ ریزہ ہو جائے، تب بھی یورپ میں اور امریکہ میں جب لوگوں کی شناخت کی جاتی ہے، ان کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، تو اس کا ڈی این اے نوٹ کر لیتے ہیں. اب اس کا ایک لاش کا ایک ذرہ بھی مل جائے تو اس سے وہ میچ کر کے بتا سکتے ہیں کہ یہ مرنے والا کون ہے، یہ کس نے بنایا. هو الذی یصوّرکم فی الارحام کیف یشاء، وہی یہ ذات جو تمہاری صورتیں بناتا ہے ماؤں کے پیٹ میں، کیف یشاء، جیسا وہ چاہے. لا الہ الا هو العزیز الحکیم، وہی معبود ہے جو غالب ہے حکمت والا ہے. اس رب کو چھوڑ کر جو بتوں کی پوجا کرے یا اس رب کی نافرمانی کرے کس قدر نادان ہے. هو الذی انزل علیک الکتاب منہ، وہی یہ ذات جس نے آپ پر کتاب کو نازل فرمایا. منہ آیات محکمات، اس کتاب میں کچھ آیتیں محکمات ہیں. محکمات کے معنی جن کے معنی واضح ہیں، جو احکام کی آیتیں ہیں جن میں حلال اور حرام، جائز ناجائز کا ذکر ہے. ہن ام الکتاب، یہ آیات محکمات کتاب کی اصل ہیں. واخر متشابہات، اور کچھ آیتیں متشابہات ہیں. متشابہات کے معنی وہ آیتیں جن کے معنی ہم نہیں جانتے، اللہ اور اس کے رسول کے درمیان یہ راز ہے. فَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ، پس بہرحال وہ لوگ جن کے دلوں میں کجی ہے، ٹیڑھا پن ہے. فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْهُ ابْتِغَاءَ الْفِتْنَةِ، وہ متشابہات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں اور اسی کے معنی نکالنے کی کوشش کرتے ہیں. ابتغاء الفتنة، فتنہ پھیلانے کے لیے، مقصد کوئی اچھا نہیں، لوگوں کو گمراہ کرنا مقصد ہے. وابتغاء تأویله، اور اپنی پسند کے معنی تلاش کرنے کے لیے من مانیاں کرتے ہیں. وما يعلم تأویله الا الله، آیات متشابہات کے معنی اللہ ہی جانتا ہے. ہاں اللہ اپنی عطا سے اپنے نیک بندوں کو القا فرماتا ہے. والراسخون فی العلم، اور وہ لوگ جو علم میں پختہ ہیں. راسخ فی العلم کی تفسیر مفسرین نے یہ بیان کی کہ جیسے ایک درخت ہوتا ہے،
اس کی جڑیں زمین میں دور تک ہوتی ہیں، اور ایک وہ درخت ہوتا ہے جیسے کیلے کا درخت کہ جس کی جڑیں مضبوط نہیں ہیں۔ تو راسخ فی العلم سے مراد وہ علماء ہیں کہ ان کا علم ان کے دل میں جڑ پکڑ چکا ہے اور وہ علم کی گہرائی تک پہنچے ہیں۔ وہ کیا کہتے ہیں؟ یقولون، وہ نیک لوگ کہتے ہیں، آمنا بھی، ہم اس پر ایمان لائے، آیت متشابہات پر بھی ایمان لائے، آیات محکمات پر بھی ایمان لائے، کل من عند ربنا، یہ تمام آیتیں ہمارے رب کی طرف سے ہیں، وما یذکر الا اولو الالباب، اور نصیحت تو صرف عقل مند ہی قبول کرتے ہیں۔ اللہ ہمیں بھی عقل مند بنا دے اور نصیحت قبول کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اور یہ نیک لوگ، راسخ فی العلم، علم میں پختہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ بڑی پیاری دعا ہے، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا، اے پروردگار، جب تو نے ہمیں ہدایت دے دی تو اب ہمارے دلوں کو ٹیڑا مت فرمانا، اے اللہ تو ہمیں ہدایت پر استقامت عطا فرما، وہب لنا من لدنک رحمہ، اور اپنے پاس سے ہمیں خصوصی رحمت عطا فرما، انک انت الوہاب، بے شک تو ہی بہت عطا فرمانے والا ہے۔ اس آیت میں ایمان کی فکر کا ذہن ملتا ہے کہ وہ اللہ کے نیک بندے یہ دعا کر رہے ہیں کہ پروردگار تو نے ہدایت تو دے دی، اب اس ہدایت پر استقامت دے دے، ہمارے دل ٹیڑے نہ ہوں۔ یہ استقامت علی ایمان، ایمان پر ثابت قدم رہنے کی دعا ہے۔ اس سے معلوم ہوا کہ نیک بندے اپنے ایمان کی فکر کرتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو نبیوں کے سردار ہیں، آپ تو جس کی طرف اشارہ کر دیں اس کا ایمان بھی مضبوط ہو جائے، آپ جس کو کہہ دیں کہ وہ جنتی ہے تو وہ قطعی جنتی ہے۔ لیکن ہماری تعلیم کے لیے حدیث پاک میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اکثر یہ دعا کیا کرتے، اللہم مقلب القلوب، اے دلوں کو پھیرنے والے، ثبت قلبی علی دینک، اپنے دین پر میرے دل کو ثابت قدمی عطا فرما۔ آئیے ہم بھی یہ دعا کر لیتے ہیں، اللہم مقلب القلوب، ثبت قلبی علی دینک، اے دلوں کو پھیرنے والے، تو ہمارے دل کو تیرے دین پر ثابت قدمی نصیب فرما۔ ایمان کی سلامتی کی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں سکھائی، اور ایک حدیث پاک میں ہے کہ کبھی کبھی آپ اس طرح دعا کرتے ہیں، اللہم مصرف القلوب، صرف قلوبنا علی طاعتک، اے دلوں کو پھیرنے والے، ہمارا دل تیری عبادت کی طرف پھیر دے۔ یہ بھی دعا ہماری تعلیم کے لیے ہے، اے مالک و مولا یہ دعائیں ہمارے حق میں قبول فرما، ربنا انک جامع الناس، کہ پروردگار بے شک تو لوگوں کو جمع فرمائے گا، لیوم لا ریب فیہ، اس قیامت کے دن میں جس میں کوئی شک نہیں، ان اللہ لا یخلف المیعاد، بے شک اللہ تعالی وعدے کے خلاف نہیں کرتا۔ کافر لوگ اپنے مال اور اپنی اولاد پر فخر کیا کرتے تھے اور غرور و تکبر میں مبتلا تھے، ان لوگوں کی مذمت کی گئی،